بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب کی بڑی خبر ہے، سعودی عرب کی اچھی اور بڑی خبر یہ ہے آج کی کہ سعودی عرب نے اعلان کر دیا ہے مزدور لیبر کلاس کے فیکٹریوں کے جتنے بھی ورکرس تھے ان کو اجازت دے دی ہے اب کام کرنے کی، اور بہت سے لوگ جو گھروں میں بیٹھے تھے، پریشان تھے، تکلیف میں تھے کہ ان کو سیلریز نہیں ملی، بڑا کچھ وہ سوچتے تھے، سیلریاں حکومت نے تو کہا تھا فوراً دیں، ملی بھی ہیں ان کو، اور انہوں نے اب سعودی حکومت کا انتہائی بڑا قدم اور بہت ہی اچھا قدم ہے، بہت ہی زبردست قدم ہے کہ سعودی حکومت نے اجازت دے دی ہے اب نچلے طبقے کو وہ اب جاب پہ جا سکیں گے، کام کر سکیں گے، لیکن تعداد انہوں نے مکمل ابھی نہیں کی، لیکن اب اجازت دے دی، شروعات ہو گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ ڈومیسٹک فلائٹ بھی جو ہے سعودی عرب میں شروع ہو گئی ہیں، فلائٹس تقریباً 30 ایئرپورٹ سے وہ فلائٹ اڑیں گی، ابو دھابی یعنی کہ جدہ ایئرپورٹ، ریاض اور ادھر ادھر جتنی بھی، مدینہ سے مکہ نہیں جا سکی، باقی شاید تقریباً کافی شہروں میں اب ایک شہر سے دوسرے شہر میں ڈومیسٹک فلائٹ ہوتا ہے، لوکل فلائٹس میں آپ ٹکٹ لے کے اب ٹریول کر سکیں گے۔ باہر اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے رہیں۔ السلام علیکم۔